नाइन ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल की जानिब से मैं हूं इकरा नदीम। अस्सलामुअलैकुम। वीडियो की जानिब जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। इसके साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें। आपके इस अमल से हमारी हौसला अफजाई यकीनी होगी। शुक्रिया। आज की हमारी कहानी का उन्वान है बड़े ठीक कहते हैं। तो आइए चलते हैं कहानी की जानिब। इस वक्त मैं कम सिन थी, बहुत मासूम थी। मुझको ज़माने की चलन का कुछ पता नहीं था। हमारे घर का माहौल बहुत पाकीज़ा था। अम्मी की तबीयत में कुछ आराम तलबी और लापरवाही ज़्यादा थी। तभी वो अपनी औलाद पर कड़ी निगाह नहीं रख सकती थी, जबकि वालिद साहब कमाने की गर्ज से सऊदी अरब में रहते थे। अब्बू की गैर मौजूदगी में घर कली तौर पर मेरी माँ की निगरानी में था। हमारे साथ नानी अम्मा रहती थी, चूंकि वो बेवा थी और मामू मुमानी उनका ज़्यादा ख्याल नहीं रखते थे, तो अम्मी उनको अपने यहाँ ले आई, क्योंकि हम लोग भी तो अब्बू की गैर मौजूदगी के बायस अकेले रहते थे। ऐसे में किसी बुजुर्ग का घर पर होना लाजिम था। इन दिनों नानी अम्मा की उम्र 65 साल से ऊपर थी, मगर वो एक बाहोश और होशियार खातून थी। उनको दुनिया की समझ थी, लिहाजा वो बात बात पर हमको रोकती टोकती थी। तभी हमको वो अच्छी नहीं लगती थी। अम्मी तो कुछ भी ना कहती, हम जहाँ मर्जी आते जाते। सहेलियाँ आती, लेकिन नानी जान को ये आज़ादी एक आंख ना बाती थी। वो हम बहनों से बार बार कहती कि तुम लोगों को खबर नहीं, ज़माना कितना बुरा है। बेशक तुम अच्छी हो, लेकिन ज़माना तो अच्छा नहीं। लिहाजा किसी के घर जाओ और ना ही किसी को अपने यहाँ बुलाओ। इनका ऐसा कहने की वजह से हमें गुस्सा आता और हमारे सर दुखने लगते। हम बहनें अम्मी से शिकायत करती, अम्मी जान देखिए, आपकी माँ हर वक्त हमको टोकती हैं। हम जहाँ मर्जी आए जाएं, आखिर इनको क्या है। बेटी वो तुम्हारे भले की सोचती हैं, तभी टोक देती हैं। तुम उनकी बात का बुरा ना माना करो, तुम लोग करती तो अपनी मर्जी हो, फिर क्यों उनकी बातों का बुरा मानती हो। नानी अम्मा से फिर वो ये कहती, अम्मी जान ये बच्चियां हैं, इनको सहेलियों से मिलने दिया करें। इतनी ज़्यादा रोक टोक भी अच्छी नहीं होती। वो जहाँ जाती हैं बता कर जाती हैं, इनकी सारी सहेलियों को भी हम जानते हैं। आप तो बस बच्चियों के पीछे ही पड़ी रहती हैं। अम्मी के ऐसा कहने पर नानी जान दिल महसूस लेती और खामोश हो जाती, मगर 2-4 दिन बाद फिर हमें समझाना शुरू कर देती। नानी से हमारी अक्सर लड़ाई हो जाती कि वो हमको बदतमीज़, बदजुबान और बदलिहाज कहने लगती। हालांकि हमसे प्यार भी बहुत करती थी। खैर वक्त गुजरता गया। अब्बू तो साल 2 साल बाद 1-2 माह के लिए आते, मेहमानों की तरह, और चले जाते। हमारा कोई भाई न था। हम 3 बहनें थी। अब्बू बहुत प्यार करते थे। जब वो सऊदी अरब से आते, हमारे लिए किस्म किस्म के कपड़े, परफ्यूम, दिगर बहुत सी अशिया और तोहफे लाते, और हमारे लिए ईद का दिन होता। हम अपने अब्बू की जुदाई के आदी हो चुके थे। अगर उनका इंतज़ार होता था तो उन कीमती अशिया और तोहफ़ की वजह से जो वो हमारे लिए लाते थे, वो रकम भी अम्मी जान को बाकायदगी से भिजवाते थे। हमें घर में हर आसाइश और सहूलत हासिल थी, किसी शय की कमी नहीं थी। एक खलश थी तो वो हमारी नानी अम्मा थी, जिनकी बातें चैन सुकून छीन लेती थी। और हम लोग अक्सर उनको गुस्से में कहते थी कि नानी जान, जब आपके बेटे मौजूद हैं तो उनके घर जाकर क्यों नहीं रहती, हमारे यहाँ क्यों रहती हैं। इस बात पर अलबत्ता हमारी माँ को गुस्सा आता और हमको डांटती। लड़कियों, होश की दवा किया करो। वो हमारे भले को हमारी खातिर अपना घर छोड़कर यहाँ रह रही हैं, क्योंकि हम लोग तुम्हारे अब्बू के परदेश में होने की वजह से अकेले रहते हैं। अगर कोई बुजुर्ग घर में ना हो तो लोग भी बातें सुनाते हैं। खबरदार, जो तुमने आइंदा मेरी माँ से ऐसी वैसी बात कही। इन्हीं दिनों मेरी बड़ी बहन खोला ने मैट्रिक पास कर लिया। अब्बू भी आने वाले थे। अम्मी ने इसकी शादी की तारीख ठहरा दी और फिर बाजी खोला ब्याह कर अपने पिया घर चली गई। उनकी शादी अब्बू के चचाजाद भाई के बेटे से हुई। मेरी और खोला की बहुत बनती थी, क्योंकि वो मेरी बहन ही नहीं सहेली भी थी, और हम घंटों आपस में बातें किया करती थी।
خولا مجھ سے صرف 2 سال بڑی تھی، جبکہ چھوٹی بہن عذرا اور مجھ میں 5 سال کا فرق تھا۔ اسی وجہ سے میں اپنی بڑی بہن سے زیادہ مانوس تھی۔ اس کو باجی بھی نہیں کہتی تھی، خولا پکارتی۔ خولا کے بیاہ کے بعد میں تنہا ہو گئی۔ عذرا سے پیار کرتی تھی، مگر وہ ذہنی لحاظ سے پیچھے تھی۔ میں اس کے ساتھ کوئی معاملہ شیئر نہیں کر سکتی تھی اور زیادہ باتیں بھی نہ کرتی۔ وہ عجیب طبیعت کی مالک تھی، جلد برا مان جاتی تھی، اس کو منانا پڑتا تھا۔ یہ صورتحال مجھے ناپسند تھی، مگر کیا کر سکتی تھی۔ چھوٹی بہن کا ناز نہ اٹھاؤ تو امی اور نانی ناراض ہو جاتی۔ غرض ان دنوں میں بڑی الجھن اور شدید ذہنی دباؤ کا شکار تھی۔ اسی وجہ سے میں نے ایک سہیلی کے گھر بھی زیادہ جانا شروع کر دیا، جبکہ نانی جان نے اس بات پر خواہ مخواہ میرا پیچھا لے لیا کہ تم فاخرہ سے نہ ملا کرو، وہ اچھی لڑکی نہیں ہے۔ فاخرہ اچھی لڑکی تھی، بس اس میں یہ خرابی تھی کہ ذرا بے باک اور منہ پھٹ سی تھی۔ بات جو نہ بھی کہنی ہوتی کہہ دیتی، خواہ کوئی بڑا ہو یا چھوٹا، وہ لحاظ نہ کرتی تھی۔ کئی بار اس نے نانی کو بھی کہہ دیا کہ آپ خواہ مخواہ جویریہ پر شک کرتی ہیں، حالانکہ اس کے آج تک کسی لڑکے سے شناسائی نہیں ہے اور نہ ہی کوئی دوستی، تو پھر آپ اس پر پابندیاں کیوں لگاتی ہیں؟ یاد رکھیں، لڑکیاں زیادہ پابندیاں لگانے سے خراب ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ گھٹن کا شکار ہوتی ہیں۔ یہ بات صحیح تھی یا غلط، مگر فاخرہ کے کہنے کی انداز صحیح نہیں تھا، جس کی وجہ سے نانی جان امی کے سامنے واویلا کرتی تھی کہ یہ لڑکی خراب ہے، اسے گھر مت آنے دیا کرو، یہ ہماری جویریہ کو بھی خراب کر دے گی۔ ابھی یہ قصہ چل رہا تھا کہ ہماری نانی جان واقعی شک کے مرض میں مبتلا ہو گئی۔ ان کو فاخرہ کے آنے اور مجھ سے ملنے پر ہی اعتراض نہیں تھا، اب وہ ہر کسی کو شک و شبہ کی نگاہ سے دیکھتی تھی۔ ہماری عادت تھی جب فاخرہ آتی تو ہم دونوں چھت پر چلی جاتی اور وہاں بیٹھ کر باتیں کرتی۔ یہ بات کبھی ہماری نانی جان کو ایک آنکھ نہیں بھاتی تھی اور وہ اکثر کہتی تھی کہ جب یہ آتی ہے تو تم چھت پر کیوں جاتی ہو، یہاں سامنے بیٹھ کر باتیں کیوں نہیں کرتی؟ آخر ایسی کون سی باتیں ہوتی ہیں جو تم لوگ سامنے بیٹھ کر نہیں کر سکتی؟ ضرور دال میں کچھ کالا ہے۔ ویسے بھی لڑکیوں کا چھت پر جانا ٹھیک نہیں ہوتا، تم اکیلی بھی اور اوپر چھت پر مت جایا کرو۔ ایسی کوئی بات تھی ہی نہیں، لیکن نانی جان کا یوں اعتراض کرنا، کھل جانا اور میں ان کی باتوں کو فضول جان کر آوازار ہونے لگ جاتی، کبھی کبھی تو چلا بھی پڑتی۔ تب امی مجھ کو ڈانٹتی کہ تم بزرگوں کا ادب نہیں کرتی ہو، دیکھو تمہاری نانی جان کتنی عمر رسیدہ ہیں اور تم ان کے سامنے اونچا بولتی ہو، یہ بڑی بے ادبی کی بات ہے، ایسا مت کیا کرو۔ امی جان کو میں سمجھانے کی کوشش کرتی کہ ماں ایسی ویسی کوئی بات نہیں، میں چھت پر صرف اس لیے جاتی ہوں کہ گھر میں دل گھٹتا ہے اور بوریت ہوتی ہے، تو چھت پر جا کر ایک خوشگواری کا احساس ہونے لگتا ہے۔ اور وہاں کیا ہے؟ وہاں آدم زاد یا پری زاد تو نہیں، اگر کوئی جن بوت ہیں بھی تو میں نے آج تک انہیں نہیں دیکھا۔ غرض کہ ایسی ہی بے سرپا باتیں ہونے سے ہماری نانی نے ماحول کو اذیت ناک بنا رکھا تھا۔ ان کو ہمارے باہر جانے پر، سہیلیوں سے ملنے پر ہی تکلیف نہیں تھی، اگر ہم گھر میں بال کھول لیتی، فیشن کر لیتی تو وہ فوراً کہہ اٹھتی، ایسے طور طریقے اچھی لڑکیوں کے نہیں ہوتے، ایسا خراب لڑکیاں کرتی ہیں، بھلا گھر میں فیشن کرنے، بال بنانے یا لپسٹک لگانے کی کیا تک ہے، کس کو دکھانا ہے یہ فیشن؟ گویا خود کو بنانا سنوارنا اپنا دل خوش کرنے کے لیے نہیں تھا، ان کے مطابق کسی اور کو دکھانے یا پھر کسی غیر کے دل کو خوش کرنے کے لیے تھا۔ میں نانی ماں سے بہت تنگ آ گئی اور چڑھنے لگی۔ اب میں نے بھی ان کو جلانے کی خاطر ہر وہ کام کرنا شروع کر دیا جس سے انہیں غصہ آئے۔ دراصل یہ میری کم سنی کے دن تھے، ان کی اچھی سوچوں کو نہیں سمجھ پا رہی تھی، تو وہ میری کم سنی کے تقاضوں کو نہیں سمجھ رہی تھی۔ تبھی میرے اور ان کے درمیان کھچاؤ بڑھتا چلا گیا اور مقابلے کی کیفیت پیدا ہو گئی۔ اب چاہیے یہ تھا کہ امی جان سمجھداری سے کام لیتی اور ان کو سمجھاتی کہ اتنا زیادہ پیچھے نہ پڑے، وہ مجھ کو ڈانٹ ڈپٹ کر کنٹرول کرتی۔ زمانے کی اونچ نیچ سمجھانے کا یہ کام اگر امی خود اپنے ذمہ لے لیتی تو ہمارا بھلا ہوتا اور نانی جان سے بھی ہم لوگ آوازار نہ ہوتے۔ مانتی ہوں کہ ذرا سی ہماری تکلیف پر نانی جان تڑپ اٹھتی تھی اور امی سے زیادہ ہمارے آرام کا دھیان رکھتی تھی، ہمارے 100 کام کر دیتی تھی، لیکن ان کی طبیعت ایسی تھی کہ شک کرتی اور ہم کو ادھر ادھر
ادھر جھانکنے نہ دیتی۔ امی جان کا مزاج اپنی ماں سے قطعاً مختلف تھا۔ وہ جتنی آزادی چاہتے وہ منع نہ کرتی، لیکن بازار جانے اور شاپنگ کرنے کی اجازت مل جاتی تھی۔ غرض کسی بات کو منع نہ کرتی، بس وہ زیادہ وقت اپنے کمرے میں لیٹی رہتی، میوزک سنتی یا ٹی وی دیکھتی رہتی تھی۔ گھر کا تمام انتظام نانی جان سنبھالتی اور سارے گھر کے کام بھی وہی کرتی۔ شاید یہی وجہ ہے کہ ہمارا خیال رکھنا بھی ان کی ذمہ داری ہوتی تھی۔ کچھ دنوں سے نانی جان سے میری بول چال بند تھی، کیونکہ جب بھی میرا جی چاہتا میں دروازے میں چلی جاتی اور سڑک کا انتظار کرتی، باہر جھانکتی یا پھر چھت پر جا کر وہاں سے گلی میں جھانکتی۔ جب کافی دیر ہو جاتی تو نانی کو میری فکر ستانے لگتی۔ وہ چھت پر آ جاتی اور آوازیں دیتی، جویریہ اب اتر آؤ، میری بات ہے کب سے جھانک رہی ہو؟ تم کو یوں جھانکنا دیکھ کر میرے پاس پڑوسی والے یا گلی محلے والے کیا سوچتے ہوں گے؟ اس کا باپ یہاں نہیں تو اسے روکنے والا بھی کوئی نہیں۔ بیٹا یہ بری بات ہے۔ تب اف اف کرتی میں ماتھا پیٹتی نیچے اتر آتی، دروازے سے جھانکتی تو وہاں آ جاتی اور دروازہ بند کر کے کہتی کہ بیٹی یہ شریفوں کا طریقہ نہیں، جوان بیٹیاں ایسے کنواروں سے سر نکال کر نہیں کھڑی ہوتی۔ آخر تمہیں کس چیز کا انتظار ہے؟ بس اس آخری جملے سے میرے تن من میں آگ ہی لگ جاتی اور سوچتی کہ ایسا کچھ کر کے دکھاؤں تو ان کو پتا چلے کہ خراب لڑکیاں کیسی ہوتی ہیں، جبکہ میں خراب ہوں ہی نہیں، اور یہ ہر وقت مجھ کو خراب لڑکیوں جیسا سمجھتی تھی۔ میں 16 سال کی تھی تب میری سہیلیاں بھی حیران تھی کہ یہ عام لڑکیوں جیسی نہیں۔ وہ کہتی تھی جویریہ سنا ہے کہ ہر انسان ایک دفعہ محبت ضرور کرتا ہے، لیکن تم نے یہ قدم نہیں اٹھایا، تم کو مبارک ہو۔ ان کے ایسا کہنے پر میں اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتی تھی، مسائل سے بچی ہوئی تھی، ورنہ کیا میری نانی امی مجھ پر زندہ ہونے کا سماج چھوڑتی؟ مجھ کو آج کے دنوں میں یہ فخر تھا کہ کل کے بارے میں نہیں جانتی تھی میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ کل کے بارے میں تو کوئی بھی نہیں جانتا۔ میں بھی یہ سوچتی تھی کہ شاید میں اتنی خوبصورت نہیں ہوں کہ کوئی مجھ پر نظر اٹھا سکے۔ ایک دن میں چھت پر بیٹھی رسالہ پڑھ رہی تھی کہ ساتھ والی چھت سے کسی نے مجھ پر کھجور کی گٹھلی ماری۔ میں چونک کر دیکھا، ہمسایوں کا لڑکا سلیمان تھا، ساتھ اس کا کزن بھی تھا۔ وہ دونوں مسکرا رہے تھے۔ سلیمان کافی خوبصورت تھا۔ اس نے مجھے مخاطب کیا، جویریہ بچپن میں تو تم ہمارے ساتھ کھیلا کرتی تھی اور اب پردہ کر لیا ہے۔ اب ہم بڑے جو ہو گئے ہیں، لیکن تم تو کبھی چھت پر آتی ہی نہیں۔ میں نے جواب دیا، کیا تم چھت پر آتی ہو؟ ہاں اکثر، مگر ہماری نانی جان بہت کرتی ہیں۔ ابھی میں نے اتنا ہی کہا تھا کہ نانی جان اوپر سے آ گئی اور انہوں نے سلمان کا یہ فقرہ سن لیا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اب میں روز چھت پر آیا کروں گا بشرط یہ کہ تم بھی آؤ۔ میں نے اس کی بات کا جواب دینے سے پہلے مڑ کر دیکھا کہ نانی جان غصے بھری نگاہوں سے گھور رہی تھی۔ پھر انہوں نے مجھ کو سختی سے بازو سے پکڑا اور کھینچتی ہوئی نیچے لے گئی، کیونکہ آج ان کی مراد بھر آئی تھی، گویا میری چوڑی پکڑ لی۔ ایک مجرم کی طرح میری امی کے آگے سر جھکانے کھڑی تھی اور نانی جان برس رہی تھی، اس لیے کہتی تھی کہ چھت پر نہ جایا کرو۔ اب دیکھ لو اپنی بیٹی کے کرتوت۔ ساتھ والے لڑکے سے باتیں کر رہی تھی، میں نے خود سنا ہے، وہ کہہ رہا تھا کہ روز شام کو چھت پر آیا کرو۔ اب بتاؤ بی بی کہ کیا یہ اچھی بات ہے؟ میں تو روز ہی کہتی تھی کہ اسے روکو۔ مجھے پتا تھا کہ دال میں کچھ کالا ہے، تبھی یہ منع کرنے کے باوجود جاتی تھی، اور وہاں دوسرا لڑکا بھی تھا۔ یہ دونوں سہیلیاں تبھی اوپر جا کر اکٹھے دونوں گھنٹوں گم ہو جاتی تھی۔ باخدا بات کوئی نہ تھی، وہ محض اتفاق تھا۔ پہلی بار سلیمان سے سامنا ہوا تھا، مگر اب میں اپنی صفائی میں کہتی کہ نانی جان نے تو مجھے اپنی دانست میں رنگے ہاتھوں پکڑ لیا تھا۔ امی نے اس بات کو پھر بھی سنجیدگی سے نہیں لیا، لیکن نانی جان سے کہا کہ اب اس کا بازو تو چھوڑ دیجیے، آئندہ اوپر نہ جانے دیجیے گا، میں منع کر دوں گی۔ ماں نے تو میری طرفداری کی تو میں نے بھی نانی کو جلانے کی خاطر کہہ دیا۔ کیا کروں نانی ماں، سلمان کی باتیں کرنے کا انداز اچھا تھا کہ میں اس کی باتوں میں کھو کر رہ گئی۔ یہ سن کر نانی نے اپنا سر پیٹ لیا اور غصے سے بولی، اسی لیے کہتے ہیں نا کہ محبت اندھی ہوتی ہے، یہ لڑکی بھی اب اندھی ہو چکی ہے، ماں اور نانی کے سامنے ایسا کہہ رہی ہے، بے لحاظ ڈوب مرنے کا مقام ہے، اور تو کھڑی ہنس رہی ہے، کیا کوئی کارنامہ انجام دے دیا تو نے؟ بس کرو امی، میری ماں بولی، بچیوں سے کوئی اس طرح
निपटा जाता है, आपने भी हद कर दी। और मुझे कहा, बेटा तो छत पर क्यों गई थी? अम्मी जान, खुदा कसम मैं वैसे ही गई थी, इत्तेफाक हुआ कि सलेमान आ गया, हालांकि इससे पहले वो कभी नहीं आया था। अच्छा, तो अब आइंदा नहीं जाना? जी अच्छा अम्मी जान, नहीं जाऊंगी। ये कहकर मैंने सर झुका लिया। मैं तो ये कहकर अपने कमरे में चली गई, क्योंकि अब नानी बैठी रो रही थी और कह रही थी कि हाँ, क्या मैं पागल हूँ या झूठी हूँ? यहाँ मेरी तो ये कदर है, अब ना रहूंगी और अपने बेटे के घर चली जाऊंगी। उनकी ऐसे बातें सुनने को जिगर चाहता था कि बस मैंने भी कई अपने कमरे को बंद कर लिया, मगर मुझको आराम ना रहा। उधर सलमान की भूली सूरत आंखों में फिरने लगी, उधर उसकी बात जहन में घूमती रही। इस वाक़ये के हफ्ते बाद जब नानी जान अपने कमरे में सो रही थी, तो मैं दबे कदमों छत पर पहुंची। हैरत की बात है कि सलमान मेरा इंतजार कर रहा था। वो मुझे देखकर बोला, शुक्र है तुम आ गई, वरना मैं तो यहाँ सूख कर कांटा हो जाता। जानती हो कब से इंतजार कर रहा हूँ, कई घंटों से, और रोज ही यूं ही मैं तुम्हारा इस वाक़ये के हफ्ते बाद जब नानी जान अपने कमरे में सो रही थी, तो मैं दबे कदमों छत पर पहुंची। हैरत की बात है कि सुलेमान वहां मेरा इंतजार कर रहा था। वो मुझे देखकर बोला, शुक्र है तुम आ गई, वरना मैं तो यहाँ सूख कर कांटा हो जाता। जानती हो कब से इंतजार कर रहा हूँ, कई घंटों से, और रोज ही मैं यूं ही तुम्हारा इंतजार करता हूँ। सुलेमान, मैं नहीं आ सकती थी, तुम मेरा इंतजार मत करो। तुमको तो मालूम है कि उस दिन नानी जान मेरे पीछे ऊपर आ गई थी। पता है उन्होंने मेरा क्या हशर किया? अगर छत पर नहीं आना तो फिर मेरे घर आ जाओ। घर आऊं वो कैसे? अरे भाई, अपना दरवाजा खोल कर, मैं भी अपना दरवाजा खोल देता हूँ। बस 5 मिनट के लिए आ जाओ। देखो, अगर तुम नहीं आओगी तो मैं तुम्हारे घर आ जाऊंगा। नहीं नहीं, तुम मत आओ, वरना नानी अम्मी मुझको जान से मार देंगी। तो तुम ही आ जाओ। और तुम्हारे घर वाले? मैंने सवाल किया। अम्मी दवा खाकर 4 घंटे तक सोई रहती थी। घर में कोई और ना था। मुझ पागल ने भी इस बात का एतबार कर लिया और उसके घर चली गई। पल भर के लिए भी ना सोचा कि इस तरह जाने से बदनामी होगी। जब उसके घर गई तो चकरा कर रह गई। इसने अपने कज़न बुला रखे थे। जब मैं अंदर गई तो 4 लड़के बैठे हुए थे। अब मैं ना अंदर जा सकती थी और ना बाहर, कि इसने गेट पर ताला डाल दिया था। तब मैंने अपना हौसला बुलंद किया और बैठ गई जाकर उसके कमरे में। जब मैं बाहर निकली तो मोहल्ले के काफी लोग गली में थे, जिन्होंने मुझे उस घर से निकलते हुए देखा था। मैंने किसी से भी नजरें ना मिलाई और निगाहें झुकाकर निकली। वो मुझको मेरे घर के दरवाजे तक छोड़ने आया और फिर मैं जल्दी से अपने घर में दाखिल हुई। मेरी बदनामी ना होती अगर घर में उसकी वालिदा होती या फिर उसके कज़न ना होते। मगर जो लड़के घर में थे उन्होंने बाहर जाकर सारे मोहल्ले के लड़कों को बता दिया कि सुलेमान की वालिदा घर पर नहीं थी। तब जवेरिया आई थी। मोहल्ले वालों ने भी मुझे अपनी आंखों से उसके घर से निकलते देखा था। बस फिर हर लड़के की जुबान पर मेरे चर्चे थे और मैं अपना मुंह किसी को भी दिखाने के काबिल ना रही। जिन लड़कों ने खुद मुझे सलमान के घर से निकलते, उनको तो इल्म था कि सलमान के कज़न जो मुझको मेरे बारे में कह रहे थे वो वाकई सही है। वो मुझको खराब लड़की तस्वुर करने लगे। लेकिन मुझको तो जो बात सता रही थी वो ये खौफ था कि कहीं कोई मेरे ऊपर वालिदैन को ना बताए। अबू परदेस में है, यकीनन इन्हें सदमा होगा। अम्मी अबू को तो किसी ने ना बताया, मगर मेरे दिल पर बड़ी गुजरी जब मैं कहीं जाती मोहल्ले के लड़के मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ाते और तरह तरह की बातें करते, तंग करते, आवाजें कसते, तो मैं अपनी किस्मत पर रोती। उन दिनों मैं इतना रोती थी कि बता नहीं सकती थी। खैर, जब मौका मिलता नानी सो जाती, मैं छत का चक्कर लगाती और वो आकर मुझसे बातें कर लेता। अब मुझे ये डर था कि कहीं हम बिछड़ न जाएं, क्योंकि वो निचले तबके से ताल्लुक रखता था और हम काफी अमीर हो गए थे। एक दिन पता चला कि सुलेमान की मंगनी हो रही है। ये खबर सुनी तो दिल बैठ गया। तब जाना कि मुझे भी वो रोग लग गया है जिसका तस्करा मेरी सहेलियां एक दूसरे से किया करती थी। मैं बहुत परेशान हुई। अब नानी जान की कदर आई कि जो बात करती थी हमारे भले के लिए करती थी, सही करती थी, कि ऐसे रोग लड़कियों की जिंदगियां बर्बाद कर देते हैं। दिल की खलिश मिटाने को मैंने अपनी छोटी बहन को राज बता दिया और सलमान के पास भेजा तो इससे पूछा कि तुमने क्यों मेरी बहन से बेवफाई की है। मैं तुम्हारी बहन से प्यार नहीं करता, मेरी मंगनी मेरी कजन से हो रही है। इसके जवाब से मुझे बहुत सदमा हुआ।
میں بہت روئی، سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ وہ میرے احساسات کو مذاق سمجھے گا۔ یہ ایسا میرے دل کا صدمہ پہنچا کہ مجھ کو جذباتی دھچکا لگا۔ آج تک پچھتاتی ہوں کہ اس کے گھر کیوں گئی تھی۔ اے کاش سب لڑکیاں اپنے بزرگوں کی نصیحتوں کو سمجھے اور برا نہ مانے۔ اس میں عافیت ہے، ورنہ مفت کا روگ اور دل کی اذیت سہنی پڑتی ہے۔